میرے والد صاحب ایک واقعہ سنایا کرتے تھے، بھائی ایک بوڑھا آدمی گیا حکیم صاحب کے پاس نا، تو کیسے بیماریاں انسان پہ حملہ کرتی ہیں یہ سمجھانے کے لیے، حکیم صاحب کے پاس گیا، کہنے لگے حکیم صاحب مجھے کھانسی بہت ہوتی ہے، حکیم صاحب نے کہا بڑھاپا ہے، حکیم صاحب نے کیا کہا بڑھاپا ہے کھانسی تو ہوگی، اس نے کہا حکیم صاحب وہ گھٹنوں میں بھی درد رہنے لگا ہے، حکیم نے کہا بڑھاپا ہے صحیح ہے گھٹنوں میں درد تو ہوگا، اب اس عمر میں تھوڑی ٹھیک ہوگا گھٹنوں کا درد، حکیم صاحب میری کمر میں بھی کچھ مسئلہ رہتا ہے، حکیم صاحب نے کہا بڑھاپا ہے، تو وہ حکیم صاحب اب سیڑھیاں ذرا سی چڑھتا ہوں تو سانس پھولنے لگتا ہے، حکیم صاحب نے کہا بڑھاپا ہے، اب اس بوڑھے آدمی کو غصہ آ گیا، اس نے کہا یار کیا مسئلہ ہے یار ہر چیز میں بڑھاپا ہے، بڑھاپا کوئی دبا تو دے نہیں رہے، تو اب اس کو غصہ آیا نا تو حکیم صاحب نے کہا یہ بھی بڑھاپا ہے، اتنی جلدی آپ کیا ہو گئے غصہ آپ کو آ گیا، یہ بھی کیا ہے، واقعی ایسا ہے ہر چیز کمزور، اور ایک دانش مند نے بڑی اچھی بات کہی، انہوں نے کہا بڑھاپے میں اللہ تمام چیزیں کمزور کر دیتے ہیں، اللہ کی نعمت ہے، اگر بعض چیزیں کمزور کرتے بعض نہ کرتے بڑا مسئلہ خراب ہو جاتا، کیوں بڑھاپے میں نگاہیں کمزور ہوتی ہیں، نگاہیں کیا ہو جاتی ہیں کمزور، تاکہ ہر چیز نظر نہ آئے، کیونکہ برداشت کی اب وہ قوت نہیں، اگر سب کچھ ویسے ہی نظر آنا شروع ہو جائے نا، کیونکہ دنیا میں بہت کچھ غلط بھی ہو رہا ہوتا ہے، سب نظر آ گیا کہ کیا ہو رہا ہے نا معاشرے میں، تو خام خامے ٹینشن لے گا، کیا خیال ہے، وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بھائی وہ نظر ہی نہیں آؤ گا وہ کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تاکہ آرام سے اپنا بستر پہ لیٹے رہو، سماعت کیا ہو جاتی ہے کمزور، کیونکہ سب اگر سمجھ میں آ گیا سنائی دے لیا تو مسئلہ کیا ہو جائے گا، پتہ چل جائے کہ بہو کیا کہہ رہی ہے تو سسر صاحب بٹر گھوم جائے گا ایک دم سے، اسی طرح اللہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی کیا کر دیتے ہیں کم، بعض دفعہ سنائی دیا مگر سمجھ میں نہیں آیا، پھر دانت کمزور ہو جاتے ہیں، میدا دانت کمزور کیوں ہوتے ہیں، کیونکہ میدا کمزور ہو چکا ہے، اگر دانت وہی رہتے نا تو وہ مرغے اسی طرح کھا رہا ہوتا مگر میدا ہضم نہیں کر رہا ہوتا، تو اللہ کہتے ہیں دانت کمزور کر دو تاکہ پتلی چیزیں کھائے، کیونکہ میدے میں ابھی وہ طاقت نہیں ہے، سب چیزیں اللہ ایک ساتھ کمزور کرتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں جب کمزوریاں شروع ہوتی ہیں، سفید بال ہونا شروع، پھر یہ والا پین، پھر گھٹنوں کا مسئلہ، پھر یہ والا مسئلہ، پھر اب سانس پھولنے لگا ہے، شوگر ہو گئی، بلڈ پریشر، یہ تمام چیزیں کیا ہیں، نذیر جو ڈرا رہی ہیں کہ یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، بہت مزے کر لیے اب واپس چلو،